چیزوں کی جی. السلام علیکم جی جناب, یہ موسم کے لحاظ سے ماشاء اللہ یہ ٹھنڈا ٹھنڈا دودھ, ٹھنڈا ٹھنڈا جناب موسم, اور یقین کریں گے دیکھیں جی میرے باغ کی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے جناب, سارے ہمارے دوست بیٹھے ہوئے ہیں جی ماشاء اللہ. بس جناب واہ جی واہ. بابا جی میرا انٹرویو جو نہیں آیا, ذرا دسنا ذرا. اچھا بابا جی جی آپ نے واہ جی واہ, یہ واہ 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 جی ماشاء اللہ اکبر. موسم کے لحاظ سے یقین کریں گے بہت مزہ آ رہا ہے ماشاء اللہ. دیکھیں موسم دیکھیں, ٹھنڈا ٹھنڈا موسم ہے, اور جس نے بھی یہ موسم کا فائدہ نہیں اٹھایا وہ سو رہے ہیں, وہ سو رہے ہیں. اور یہ دیکھیں موسم, یہ دیکھیں یہ بادل ہے, اور یہ جی ہری ہری گھاس ہے, اور یہ دیکھیں کیا بات ہے ماشاء اللہ. اس میں جناب سب دوست میرے جناب انجوائے کر رہے ہیں جناب. دیکھیں کیا بات ہے جی ماشاء اللہ جی. اب کیونکہ جی میری ٹیم اب تعارف کی محتاج تو نہیں ہے, اس لیے جناب آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں موسم کے بارے جناب, یہ فی سینٹر کے مالک جناب ماشاء اللہ. اچھا جی آپ موسم کے لحاظ سے کچھ کہہ دیں جی, موسم کے بارے میں کچھ کہیں. موسم بہت گرم ہے, موسم بہت گرم ہے. یہ بڑے دل لذیذ جناب, بہت پیارے ہمارے دوست جناب کمال ہے جی. السلام علیکم, بہت شکریہ, اور دیکھیے گا ضرور, اور اس میں تعریف بھی ضرور کیجیے گا, اور اگر چیز کا دیکھنے میں مزہ آیا تو ضرور اس میں ہماری تھوڑی سی تعریف کر دیجیے گا.